अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत से हजरात इस्तिक़रार हमल के लिए परेशान रहते हैं। मियाँ बीवी की सेहत अच्छी होती है, दोनों में किसी तरह की कोई कमजोरी नहीं होती, इसके बावजूद भी हमल रुक नहीं पाता है, हमल ठहरता नहीं है, जिसकी वजह से मियाँ बीवी दोनों परेशान रहते हैं और साल हा साल गुजर जाते हैं। इसके लिए एक मुफीद और मुजर्रब अमल जो बुजुर्गाने दीन से मनकूल है, वो मैं आप हजरात की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये नुस्खा हमारे मुताल्लिकीन में से बाज़ हजरात को मैंने बताया, अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी पहली ही दफा में इस अमल को करने से फायदा हुआ और उनके यहाँ विलादत भी बआसानी हो गई है। चूंकि बार बार इस अमल के सिलसिले में पूछते रहते हैं, इसलिए मैंने चाहा कि एक इस सिलसिले में वीडियो बना दूं ताकि जो लोग पूछते रहते हैं उनको बराह रास्त इस वीडियो की लिंक दे दी जाए ताकि वो देख लें और जिन लोगों को भी इसकी ज़रूरत हो वहां तक इस अमल को पहुंचा दें। और इसी तरह यूट्यूब पर जो हजरात भी इस वीडियो को देखें वो भी फायदा उठा सकें, इसी के पेश नज़र ये वीडियो बना रहा हूँ। अभी कल ही एक मौलाना ने मुझसे ये अमल मालूम किया था, किसी को बताना है, इसलिए भी मैं फौरी तौर पर यह वीडियो बना रहा हूँ। अमल कोई ज्यादा भारी नहीं है, निहायत आसान अमल है, हर कोई कर सकता है, चाहे आलिम हो या गैर आलिम हो, सब इस अमल को कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, औरत को जो माहाना खून आता है उस खून से जब औरत पाक हो जाए, नहा धो ले, तो उसी रात में बीवी से सोहबत करना है, हमबिस्तरी करना है। हमबिस्तरी करने से पहले खजूर को खाना है। अब खजूर को खाने का क्या तरीका है, उसके ऊपर कुछ पढ़ करके दम करना है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले सूरह फातिहा को पढ़ेंगे 3 मरतबा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ 3 मरतबा सूरह फातिहा को पढ़ेंगे। उसके बाद अस्हाब कहफ के नाम हैं, फिर कुरान शरीफ की एक आयत है, उसके बाद दरूद शरीफ लिखी हुई है। ये 3 चीजें हैं, ये तीनों मिलाकर एक ही चीज है, यूं समझ लीजिए। और इसको यानी ये अस्हाब कहफ के नाम से लेकर दरूद शरीफ के ख़त्म तक इस पूरी दुआ को 3 मरतबा पढ़ना है। तो शुरू में अऊज़ु बिल्लाह पढ़ करके फिर सूरह फातिहा को बिस्मिल्लाह के साथ 3 मरतबा पढ़ करके मुकम्मल कर लें, फिर अस्हाब कहफ के नाम से लेकर दरूद शरीफ तक इसको 3 मरतबा पढ़ लें। अस्हाब कहफ के नाम क्या है वो मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ और पढ़कर भी सुनाऊंगा। अस्हाब कहफ के नाम के साथ में उनके कुत्ते का नाम भी इसमें मज़कूर है और अस्हाब कहफ के नाम का जो तलफ़ुज़ है उसमें थोड़ा बहुत इख्तिलाफ है। बहरहाल जो भी हो, जो हमारे पास अमल है, जिस अंदाज से मैं तलफ़ुज़ करके दूसरे लोगों को देता हूँ, ये अमल उसी अंदाज से मैं पढ़ करके सुना रहा हूँ। किस तरह पढ़ना है वो मैं बता रहा हूँ, गौर से समाअत फरमाएं। सबसे पहले तो सूरह फातिहा को बिस्मिल्लाह के साथ 3 मरतबा पढ़ लेना है। उसके बाद इस तरह पढ़ना है जैसे आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। इलाही बिहुर्मती यमली खा मक्सल मीना कशफू तब यूनुश कशाफत यूनुस अजरफत यूनुस युवानिस बूस व कल्बुहुम कितमीर। उसके बाद में ये दुआ भी पढ़ लेना है, व अलल्लाहि कस्दुस सबील व मिन्हा जाइर वलौ शाअ लहदाकुम अजमईन। ये कुरान शरीफ की आयत है। उसके बाद दरूद शरीफ पढ़ लेना है, व सल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम। बस इतना पढ़ लेना है। इतना पढ़ करके छुआरे लेना है, 6 अदद छुआरे ले लीजिए और एक छुआरे पर इस तरह जैसे मैंने पढ़ करके बताया है, सूरह फातिहा से लेकर दरूद शरीफ तक इस तरह पढ़ करके एक छुआरे पर शौहर दम करे और बीवी भी एक छुहारा ले और उस पर भी वो इसी तरह पढ़ करके दम करे। अगर बीवी पढ़ना ना जानती हो या शौहर पढ़ना ना जानता हो तो दोनों में से कोई एक दोनों छुआरों पर पढ़ करके अलग अलग छुआरे पर दम करे और दोनों को खा ले।
اگر دونوں کو بھی پڑھنا نہیں آتا تو کسی عالم سے یا اپنے امام صاحب سے بھی پڑھوا کر کے کھایا جا سکتا ہے۔ تو چھواروں کے اوپر اس طرح پڑھ کر کے دم کرنا ہے، بیوی ایک چھوارے کو کھائے گی اور شوہر بھی ایک چھوہارے کو کھا لے گا۔ اور یہ جو کھجور کھائیں گے، چھوارا کھائیں گے، چھوہارا ہو یا عمدہ قسم کا کھجور ہو، ایک دم اچھی کوالٹی کا یا اچھے کوالٹی کے چھوہارے ہوں، دونوں چلتا ہے۔ اور اس کو کھانے کا طریقہ یہ ہے، رات کے بالکل آخر میں اس کو کھانا ہے، یعنی جب آپ سونے جانے لگ رہے ہوں تو اس سے ایک آدھا گھنٹہ پہلے اس کو کھانا ہے۔ اور اس کو کھانے کے بعد پانی بالکل نہیں پینا ہے، پانی وغیرہ پینا ہو تو پہلے ہی پی لیجئے۔ اس چھوارے کو یا کھجور کو کھانے کے بعد پانی وغیرہ بھی نہیں پینا چاہیے۔ اب پی لیا، اب سو گئے، آرام کر لیے۔ رات میں سونے کے 2-3 گھنٹے کے بعد رات میں آخری وقت میں، جیسا کہ تہجد سے پہلے 12:30 بجے، 1 بجے، 2 بجے میاں بیوی کو ہم بستر ہونا ہے، صحبت کرنا ہے۔ صحبت کرنے کا جو طریقہ ہے وہ بیوی اپنے پیٹھ کے بل لیٹی رہے گی اور کمر کے نیچے تکیے کو رکھ لے گی اور شوہر اوپر ہوگا۔ صحبت اس طریقے سے کرنا ہے۔ صحبت سے فراغت کے بعد شوہر جا کر کے گندگی جو ہے وہ صاف کر لے گا، لیکن بیوی کو ابھی نہیں جانا ہے۔ بیوی کو تکیہ ہٹا کر کے اپنے بائیں کروٹ پر لیٹ جانا ہے، لیفٹ کروٹ پر تھوڑی دیر کے لیے، یعنی آدھے گھنٹے کے لیے اسی حالت میں لیٹ جانا ہے۔ اس کے بعد میں جا کر کے استنجا وغیرہ کر لینا، صفائی کر لینا اور سو جانا ہے۔ دیکھیے، صحبت کے بعد گندگی کو اسی حالت میں رکھ کر کے نہیں سونا چاہیے، بلکہ اس کو دھو کر کے وضو کر لینا چاہیے، اگر موقع ہو تو غسل بھی کر لینا چاہیے۔ تو شوہر کو تو پہلے ہی نکل جانا ہے، بیوی کو صحبت سے فراغت کے بعد آدھا گھنٹے تک اپنے بائیں کروٹ پر، لیفٹ سائیڈ پر سو کر پھر جا کر کے صفائی وغیرہ کر لینا چاہیے۔ تو یہ عمل کرنا ہے، اور یہ عمل کب کرنا ہے میں نے شروع ہی میں بتا دیا ہے۔ جب عورت کا ماہواری کا خون بند ہو جائے، اس کے بعد جب وہ غسل کر کے پاک ہو جائے تو اسی رات میں اس عمل کو کرنا ہے۔ پہلے دن اس کو کریں گے، اگلے دن بھی اس کو کریں گے، تیسرے دن بھی اس کو کریں گے۔ اسی طریقے سے الگ الگ چھوارے پر پڑھ کر کے دم کریں گے اور اس طرح صحبت کر کے فارغ ہو جائیں گے۔ تو یہ 3 دن کا عمل ہے۔ اگر کوئی چوتھے دن بھی کرنا چاہے یا 5ویں دن بھی کرنا چاہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ 3 دن تو کم از کم کرنا چاہیے۔ کھجور یا چھوارے عمدہ قسم کے ہونے چاہیے۔ انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ جس کو بھی یہ عمل بتایا گیا ہے ان کو اس سے فائدہ ہوا ہے، بشرطے کہ میاں بیوی دونوں صحت مند ہو، ان کو جسمانی اعتبار سے کوئی کمی نہ ہو۔ مرد ہے، اس کے اندر نامردی نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا بہت تو قوت ہو اور اس کی منی کے اندر غلظت، منی اس کی گاڑھی ہو تو انشاءاللہ ضرور حمل قرار پائے گا اور ولادت ہو جائے گی۔ اگر کوئی کمزور ہے تو اس کو ڈاکٹری علاج پہلے کروا لینا چاہیے، اس کے بعد میں یہ عمل کرنا چاہیے۔ پھر بھی کوئی آدمی اگر کمزور ہو، وہ آدمی بھی اگر یہ عمل کرنا چاہے تو کر کے دیکھ سکتا ہے۔ بہرحال یہ مختصر سا چھوٹا سا عمل ہے، ضرور اس کو کر کے دیکھیں، یقین کے ساتھ کریں کہ اس میں سورہ فاتحہ کو پڑھا جا رہا ہے، اصحاب کہف کے ناموں کو پڑھا جا رہا ہے، وہ لوگ چونکہ نیک تھے ان کے ناموں میں بھی برکت ہے، اور اس کے علاوہ قرآن شریف کی آیت اور درود پاک کو پڑھا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ ضرور ولادت ہوگی۔ یہ عمل بزرگان دین سے منقول عمل ہے، یہ کوئی حدیث سے ثابت نہیں ہے، لہٰذا اس کو حدیث نہیں کہنا چاہیے، بس بزرگان دین کا تجربہ ہے، ان حضرات نے اس کو بتایا ہے اور فائدہ ہوا ہے، اور میرا بھی الحمدللہ اس پر تجربہ ہے۔ میں نے جتنے لوگوں کو بھی بتایا، علماء کو بھی بتایا اور عوام کو بھی بتایا تو الحمدللہ فائدہ ہوا۔ 1-2 آدمی ایسے نکلے ہیں جن کو فائدہ نہیں ہوا، وجہ اس کی یہی ہے کہ ان کے اندر جسمانی کمزوری ہے، مردانہ طاقت میں کچھ کمی ہے۔ بہرحال اللہ پاک اس عمل کے بدلے حمل قرار پانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس عمل کو زیادہ سے زیادہ آپ حضرات شیئر کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔